ये पैलेस है जहाँ हम लोग जा रहे हैं। लाइन है टू बाय टिकट। What? The other one. Tickets, yeah. Tickets. No photos inside. ये पैलेस है अंदर का। مدها صالون السيراميك كير یہ باہر ہے کیسل کے اندر سے ریکارڈنگ نہیں کرنے دیا دس از آؤٹ سائڈ سر کو لگ گئی ہے بھوک تو کھایا جا رہا ہے بکلاوا اینڈ ترکیش ڈیلائٹ پیلس کے باہر بیٹھے ہم وزٹ ہو رہا ہے حرم کا اور وہ پیلس کا یہاں پہ زیادہ ریکارڈنگ کرنے نہیں دیے انسائڈ تو میں ریکارڈ نہیں کر پائی یہ باہر کا کر سکتی ہوں تو اس لیے کر رہی ہوں بہت خوبصورت جگہ ہے انشاءاللہ میں نے کچھ پکچرس لیے ہیں وہ انسرٹ کروں گی ویڈیو میں اینڈ دس از وی آر گوئنگ بیک اینڈ ماشاء اللہ بہت خوبصورت ہے ویری پیسفل شام ہو گئی ہے یہاں اب ہم جائیں گے انشاءاللہ ایوب علیہ السلام کی مزار پہ اینڈ دین بیک ٹو ہوٹل روم میں نے ابھی تک ہوٹل روم کا ڈالا نہیں ہے ویڈیو انشاءاللہ کل میں واپس فلم کروں گی تو آئی ول پٹ اٹ دین پر فار ناؤ دیٹس اٹ اینڈ آئی ایم سوری ان دا ویڈیوز آئی ایم ناٹ ایبل ٹو اینڈ مائی ویڈیوز کیونکہ میں ڈے اینڈ ہو جا رہا ہے اور میں کر نہیں پا رہی ہوں تو جسٹ ٹو ریمائنڈ ایوری بڈی پلیز سبسکرائب ٹو مائی چینل ہٹ دا ریڈ بٹن اینڈ دا لائک بٹن اینڈ کامنٹ بلو آگے میں انشاءاللہ ایوب علیہ السلام کی مزار کا بھی ریکارڈ کر کے ڈالوں گی اوکے دین بائے اللہ حافظ ہم یہ پیلس سے نکلے باہر اب یہاں سے جا رہے ہیں ایوب علیہ السلام کی مزار پہ ویٹنگ فار اور ٹیکسی سو لیٹس سی اسٹیڈیم میں پیچھے یہ میوزک بھی ہے اور ان کی مزار بھی یہی ہے باتھ روم لیڈیز کا Thank you.